बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है बहुत ही अहम और मेरे से सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है अपनी लाइफ में। वो आपका भी बहुत इंटरेस्ट होगा इस क्वेश्चन के अंदर, जो लोग सुन रहे हैं, कि बहुत सारे जो दोस्त हैं यही क्वेश्चन कर रहे होते हैं कि नईम साहब, कैसे हम लोग एज ए रिप्रेजेंटेटिव से मैनेजर की पोस्ट को कैसे हंट करें, या हम कैसे विन करें, या किस तरह से हम इस पोजीशन पे आ सकते हैं। जो लोग 5 साल से ज़्यादा जॉब कर चुके होते हैं एज ए रिप्रेजेंटेटिव या सेल्स रैप के तौर पे, उनका एक बड़ी दिली ख्वाहिश होती है कि वो किसी तरह से अब मैनेजर बन जाएं, और कंपनी के हालात या माहौल या ये चीज़ें जो है उनका साथ नहीं दे रही होती। उन्हें नज़र आ रहा होता है कि यहाँ पे शायद हम साल 2 साल 3 साल बाद भी ना बन सके मैनेजर, क्योंकि एवरेज जो इस वक्त टीम साइज़ है ना वो 5 to 10% का जा रहा है। तकरीबन मिनिमम 10% जो है ना वो एक टीम के अंदर मौजूद होते हैं, और टीम में अगर 2 मैनेजर की रिक्वायरमेंट है तो फिर वो 10 के 10 लोग जो है वो लाइन में लगे होते हैं कि हम लोग जो है ना मैनेजर बन जाएं। बट होता क्या है कि जिस लड़के की कुछ चीज़ें बेहतर होती हैं दूसरे लड़कों से, तो उसका चांस ज़्यादा होता है। और वो चीज़ें जो हैं हम आज डिस्कस करेंगे, वो क्या चीज़ें हैं जिनकी बेसिस पे लोग इंटरनल प्रमोशन जो है ना वो ले पाते हैं। सबसे बेस्ट चीज़ तो यही होता है जिसमें वो काम कर रहे होती है, जिस एनवायरनमेंट में, और उसी में ही उनको जो है वो प्रमोशन मिल जाए। सबसे अच्छा मेरे नज़दीक जो है ना वो यही प्रमोशन है कि इंटरनल प्रमोशन जो है वो कंपनी आपको करे, और वो आपको फिर जो उसका एडवांटेजेस हैं वो ये होते हैं कि वो कंपनी जो सीनियर जो आपको ऊपर लेके आते हैं वो आपकी सपोर्ट बहुत करते हैं। इन केस ऑफ आपको ट्रेनिंग्स के हवाले से कहीं पे आप मिस्टेक कर रहे होते हैं एज ए मैनेजर, तो वो आपको गाइड करते जाते हैं, क्योंकि उन्होंने आपको ख़ुद से ऊपर लाए होते हैं और वो आपकी फेवर में होते हैं, आपको ऊपर देखना चाह रहे होते हैं कि अब आप जो हैं वो ग्रोथ करें। तो इसमें ये होता है कि देखिए, अगर आपका इंटरनल प्रमोशन हो जाए तो बहुत अच्छा है, जहाँ तक मैंने पहले भी बात की। बट होता क्या है कि अब आप प्रमोशन हो नहीं पा रही इंटरनल, ठीक है। इंटरनल प्रमोशन लेने के भी एक अलहदा वो तरीक़ाकार हैं जिनके ऊपर मैं मज़ीद भी वीडियो बना सकता हूँ, लेकिन आज जो मेरा शॉर्टली है ना वो ये कि आप कैसे, अगर इंटरनल प्रमोशन नहीं भी हो पा रही, तो उसके अलावा आपको क्या तरीक़ाकार लगाना चाहिए जिससे कि आप नेक्स्ट लेवल पे ना जॉब हंट कर लें। पहले तो देखें, जब आप 5 ईयर के बाद किसी भी सर्चिंग में जाते हैं कंपनी में, तो सबसे पहले आपको यही आता कि जी ऑलरेडी आप मैनेजर काम कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे आके आप स्टक हो जाते हैं, क्योंकि आपके पास वो एज ए रिप्रेजेंटेटिव आपका एक्सपीरियंस होता है। मैं जो चीज़ आपको जिस पे एम्फोसाइज़ करूँगा, एक मेरी लास्ट जो मैंने वीडियो बनाई है वो है ट्रस्ट डेवलपमेंट कस्टमर्स के साथ, और यहाँ जो मैं आपको बताऊँगा वो ये है रेपुटेशन डेवलपमेंट विद योर सीनियर्स, कह लें सेल्स मैनेजर और तमाम जितने भी लोग हैं ऊपर मैनेजमेंट के, उनके साथ आप रेप्यूट डेवलपमेंट करते हैं अपनी। जब आप रेप्यूट डेवलपमेंट में अपना ज़ोर देते हैं और इस पर आप काम कर रहे होते हैं, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जब आप अपने सीनियर्स के साथ, जो जिनके साथ आपने काम किया होता है, समटाइम सेल्स मैनेजर और नेशनल सेल्स मैनेजर हैं, या प्रोडक्ट मैनेजर हैं, या सीनियर पोजीशन पे जो लोग होते हैं, इनके साथ आपने कैसा रवैया रहा है। होता क्या है, समटाइम यही लोग जो होते हैं सीनियर मैनेजमेंट के किसी और कंपनी में कर रहे होते हैं जॉब, तो आपकी जो रेप्यूट उनके साथ गुजरी होती है ना, वो उनको रिकॉल हो जाती है जब आप उनसे कांटेक्ट में आते हैं। और मैं यही चाहूँगा कि आप उनके कांटेक्ट में रहें। अक्सर लोग क्या होता है कि वो उस कांटेक्ट को ख़त्म कर देते हैं, वो उस में आ जाते हैं लॉबी सिस्टम में, और जिसकी वजह से वो जो है ना बाहर उनके जो सीनियर्स गए होते हैं दूसरी कंपनीज में, वो उनको इनवाइट नहीं करते। असल में जो है वो अब यहाँ पे अगर आप अपने उन सीनियर्स के साथ रब्ता रखते हैं, उनके साथ आपकी रेप्यूट अच्छी है, तो वो आपको लाजमी चांस देते हैं, और आपके लाजमी ऐसा होता है अगर उनके पास ऑप्शन आती है एज ए मैनेजर, तो वो आपको सपोर्ट करें। दैन इसके अलावा जो आपके फार्मा के कोलीग्स होते हैं, या जो आपके जो दोस्त होते हैं, उनके जो मैनेजर्स होते हैं, वो भी कहीं ना कहीं आपकी हेल्प कर देते हैं, क्योंकि उन्होंने भी आपको अगर काम करते हुए देखा है। सिंपल,
اگر آپ کی ریپیوٹ ڈیولپ ہوئی ہوئی کہ انہوں نے دیکھا آپ کے کسٹمر ریلیشن اور یہ تمام چیزیں وہ آپ ان کے ساتھ اچھا ایک طریقے سے چل رہے ہوتے ہو ڈاکٹرز کے ساتھ اور وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہیں نہ کہیں انہوں نے آپ کی ورکنگ کو دیکھا ہوتا ہے، دین وہ آپ کو چانس ضرور دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ دیکھیے جہاں پہ آپ فرسٹ ٹائم جاتے ہیں، جہاں پہ سیلز مینیجر جو انٹرویو لے رہا ہے آپ کے لیے وہ آپ کو نہیں جانتا تو وہ چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں کہ وہ آپ کو ہائر کرے، کیونکہ آپ کا اس کے ساتھ نہ تعلق بنا ہوتا ہے، نہ ایسی کوئی ایسا کوئی تعلق نہیں بنا ہوتا جس میں ریپیوٹ ڈیولپ ہوئی ہو۔ وہاں پہ آ کے آپ ڈس اپوائنٹ ہو جاتے ہیں۔ جب آپ انٹرویو دینے جاتے ہیں آپ کہتے ہیں یار میں گیا انٹرویو دینے اور مجھے جو ہے نا رکھا نہیں، اور میرے اندر جو ہے نا انہوں نے یعنی مسئلے مسائل نکالے، تو اس وجہ سے آپ ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں کیونکہ آپ کی ریپیوٹ نہیں بنی ہوتی اور وہ آپ کو ریوارڈ اس طرح سے نہیں دیتے جو آپ کو ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے ان سے۔ تو لہٰذا یہاں پر آ کے نا میں یہی اپنے بہت سارے دوستوں کو مشورہ بھی دیا اور انہوں نے اس طرح سے ہنٹ بھی کی ہے جاب کہ آپ کے جو ایکس مینیجرز ہیں نا وہ آپ کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیں اگر آپ کہیں پہ انٹرویو دینے گئے ہیں فرض کریں اور وہ جو سامنے والا بندہ ہے وہ یا مینیجر سیلز مینیجر جو بھی رینک کا بندہ ہے وہ آپ کا فیڈ بیک ضرور لے گا۔ وہ فیڈ بیک جب وہ لیتے ہیں تو وہ انہی لوگوں سے لیتے ہیں جن کے ساتھ آپ نے کام کیا ہوتا ہے یہاں پر بھی وہی لوگ ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں الٹیمیٹلی جو آپ کے ساتھ جنہوں نے کام کیا ہوگا، کیونکہ فارما ہے نا یہاں پہ لنکس اور یہ جو ریلیشن ہے نا وہ بڑا آرام سے آپ نکال لیتے ہیں کسی بھی کمپنی کے مینیجرز کے ساتھ۔ وہ آرام سے آپ کا فیڈ بیک لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو وہ دیکھتے ہیں ہاں یار بندہ یہ ہمارے کام کا ہے یا نہیں ہے، اور وہ اس طرح سے لے کے چلتے ہیں۔ دوسرا جیسے بات ہوئی کہ کام کا ہے کہ نہیں، دوسرا یہ دیکھا جاتا ہے آپ کس گروپ میں کام کر رہے ہیں۔ اگر آپ گائنی گروپ میں کام کر رہے ہیں 5 ایئر سے اور آپ کو گائنی کے ہی کسی مینیجر کی ضرورت ہے کسی دوسری کمپنی کو تو وہ آپ کو ضرور چانس دے گی، اور اگر آپ کا ایکسپیرینس گائنی ہے بٹ آپ آرتھو میں جا کے یا کسی اور سیگمنٹ میں سیکریٹری میں جا کے انٹرویو دے آتے ہیں تو دین آپ اپنے ساتھ بھی زیادتی کرتے ہیں، ان کے ساتھ بھی اگر آپ ہائر ہو بھی جاتے ہیں تو آپ سکسیزفل نہیں ہو پاتے کیونکہ آپ نے اس مارکیٹ میں کام کیا ہی نہیں ہوتا۔ وہاں پر کیا آتا ہے ایشو کہ وہ آپ کی جو چیلنجز جو وہ آپ کو دے رہے ہوتے ہیں وہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہے ہوتے، جس کی وجہ سے وہاں پہ جلدی لوگوں کا ریزائن بھی ہو جاتا ہے۔ الٹیمیٹلی بہت کم کیسز میں دیکھا گیا کہ اگر کوئی مینیجر دوسری اس میں جا رہا ہے اور وہ علیحدہ سیگمنٹ میں کر رہا ہے، اس کیس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جو سینئر مینیجر ہے نا وہ کہیں نہ کہیں آپ کی سپورٹ ضرور کر رہا ہوتا ہے، وہ بھی کہیں نہ کہیں سے آپ کو چاہ رہا ہوتا ہے کہ چلو یار کوئی بات نہیں، اگر اس نے سیگمنٹ میں نہیں بھی کیا ہوا یا اس کو آپ کا کوئی اور پلس پوائنٹ جو ہے نا پسند ہوتا ہے یا جو آپ کا اس کی ریپیوٹ بنی ہوتی ہے جس کی بیسس پہ وہ آپ کو کہہ رہا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے یار یہ بندہ جو ہے نا چلے گا آگے، ایون اگر اس کو اس سیگمنٹ میں نہیں بھی کام کیا ہم پھر بھی اس کو چلائیں گے، کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ کی اس کے ساتھ ایسی ریپیوٹ ڈیولپ ہوئی ہے کہ اس کو آپ کے اوپر ٹرسٹ بہت زیادہ بن چکا ہوتا ہے، دین آپ جو ہے نا سروائیو کر جاتے ہیں۔ اور بہت سارے لوگ زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ اگر سیگمنٹ چینج میں جاتے ہیں یا کسی اور مارکیٹ میں تو وہاں پہ وہ چانسز ٹف ہو جاتے ہیں ان کے لیے، اس کی وجہ سے وہ کہہ لے کہ جو پہلے پوزیشن ہے نا اس سے بھی وہ اپنی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ ہوتا کیا ہے کہ آپ مینیجر جمپ کرتے ہیں اور ایوریج کمپنی اگر آپ کو رکھ رہی ہے تو وہ آپ کو ایوریج پیکیج دے رہی ہوتی ہے، وہ ایوریج پیکیج میں آپ کا سروائیول بھی ایک تو ڈیفیکلٹ ہوا ہوتا ہے، اور آپ کے لیے پرابلم یہ ہوتی ہے کہ آپ اب نیکسٹ پوزیشن اگر نہیں مل رہی تو اس پوزیشن میں رہنا بھی مشکل ہوا ہوتا ہے، اور وہاں پہ آپ اسٹرک سے ہو جاتے ہیں، پھنس سے جاتے ہیں۔ تو کوشش کریں جو جمپ کرنا ہے تو سوچ سمجھ کے کریں، اور جہاں پہ آپ کی سمجھ آئے کہ یار لوگ آپ کو رسپیکٹفلی بلا رہے ہیں، جو بڑے ہی ورڈ میں یوز کر رہا ہوں، رسپیکٹفلی آپ کو رکھ رہے ہیں، بلا رہے ہیں، دین آپ اور وہ آپ کو سپورٹیو وے میں بلا رہے ہیں کہ ہم آپ کو سپورٹ بھی کریں گے ان اینی کیس آف کسٹمر ڈیولپمنٹ، اور ٹائم بھی آپ کو دیں گے، دین آپ جمپ کریں۔ میں کہتا ہوں بہت اچھا ہوتا ہے کہ آپ اگر آپ کی انٹرنل پروموشن نہیں ہوتی تو آپ فوری طور پہ اپنی آپ کا کیٹر چینج کر کے اپنی نیکسٹ پوزیشن پہ آ جائیں۔ اس میں کوئی ایشو نہیں ہے کہ آپ نیکسٹ پوزیشن